الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه وقال الله تعالى كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وقال الله تعالى والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا عظمت أمتي الدنيا نزعت منها هيبة الإسلام وإذا تركت الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر حرمت بركة الوحي وإذا تسابت أمتي سقطت من عين الله وقال عليه الصلاة والسلام كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قيل ومن يأبى يا رسول الله قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم بزرگوں بھائی اور دوستو اللہ رب العزت نے جتنا باطل کو اسباب اور مادیات سے بھرا ہے اس سے کہیں زیادہ ایمان والوں کو اعمال سے بھرا ہے اللہ رب العزت نے ایمان والوں کو اعمال کے اعتبار سے اتنا بھرا ہے کہ ان ایمان والوں کے حق میں اللہ رب العزت نے نمازوں کی طاقت دی ہے رکوع اور سجدے کے دھیان کی طاقت دی ہے تکبیر اور تحلیل کی طاقت سے بھرا ہے تہجد کی وزن نمازوں سے بھرا ہے سجدے کے اندر کی توجہ اور اس کی طاقت سے ایمان والوں کو مالا مال کیا تھا اس کے اٹھے ہوئے ہاتھ دعاؤں کی شکل میں ایمان والوں کو دیا تھا لا حول ولا قوت الا باللہ کی طاقت سے بھرا ہے
قرآن کی طاقت ایمان والوں کو دیا ہے. نوافل کے ذریعے سے اللہ کا قرب کی طاقت سے بھرا. اذا وقعت الواقعہ والا وزن سورہ اللہ رب العزت نے ایمان والوں کو دیا تھا. سورہ ملک کی 30 آیتیں اللہ رب العزت نے انہیں دیا. تسبیحات فاطمہ کی طاقت انہیں دیا. سبحان اللہ کا 33 مرتبہ, الحمدللہ کا 33 مرتبہ, اللہ اکبر کا 34 مرتبہ کا وزن دیا. فرائض کی وہ طاقت اللہ رب العزت نے ان ایمان والوں کو دیا کہ اپنی تمام ضرورتوں کو ان فرض نمازوں کے لیے اٹھا کر رکھنے کی ترغیب دی گئی. صدقہ اور خرچ کرنے کی طاقت سے نوازے گئے تھے. نگاہوں کی حفاظت کا ایک وزن دیا گیا تھا. سنتوں کا روحب دیا گیا. اور پھر اس سے بڑھ کر مہار سنت دعوت کے اعتبار سے چلنے پھرنے والے قدم کی تاثیر عطا کیا تھا. لیکن مسئلہ یہ ہو گیا کہ ان تمام اعمال کا ایمان والوں میں یقین باقی نہ رہا. اب جب یقین باقی نہ رہا, جو مادیات اور اسباب اللہ نے باطل کو دیا تھا, ایمان والے وہ اسباب اور مادیات طلب کرنے لگے. اور جب نوبت یہاں تک آ گئی تو اللہ نے اپنے ضابطے کو بھی بدل دیا کہ جہاں یہ مادیات اور اسباب کو باطل کے حوالے کیا, ان ایمان والوں نے باطل کے اسباب کو اختیار کر ان ایمان والوں کے حق میں اللہ نے یہ ضابطہ بنا دیا کہ یہ ایمان والے بھی اسباب اور مادیات کے حوالے کر دیے گئے. یقین نہیں رہا میری اپنی ان نمازوں سے کہ یہ میری نمازیں فقر و فاقے کو دور کریں گے. صحت نماز اور اہتمام نماز کے ذریعے سے یقین باقی نہیں رہا کہ یہ میری روزی کی تنگی کو دور کرے گا. سورہ واقعہ کا یقینی باقی نہ رہا ایمان والوں نے کہ یہ تنگیوں کو دور کرنے والی صورت ہے. استغفار کی کثرت اور لا حول ولا قوت الا باللہ کی اس کثرت سے ہر بند دروازے سے اللہ راستہ نکالے گا. یقین باقی نہیں رہا. اعمال سیکھے, یقین نہ سیکھا. اعمال سیکھے, یقین نہ سیکھا, جس کے وجہ سے اعمال کے اندر ریا داخل ہو گئے.